दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को पंजाब में तरक्याती मंसूबों पर काम की रफ्तार तेज़ करने की हिदायत की है। पाकिस्तान ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के नाम नेहाद साबिक गवर्नर के हालिया इंकशाफात से पुलवामा हमले पर उसके मौक़िफ़ की एक बार फिर तायद हुई है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मक़बूज़ा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी पर मुजरिमाना खामोशी तोड़े। अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, अफ्रीकी यूनियन और दूसरे मुल्कों ने फ़ौज और पैरा मिलिट्री रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के दरमियान झड़पों के तनासुर में सूडान में फौरी जंग बंदी पर जोर दिया है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5 मैचों की सीरीज़ का तीसरा T20 क्रिकेट मैच कल लाहौर में खेला जाएगा। महकमा मौसमियात ने खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, शिमाली पंजाब और शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में बाज़ मकामात पर तेज़ हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका हुकाम को पंजाब में जारी अवाम की फलाह बहबूद के तमाम मंसूबे जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की है। वो आज लाहौर में एक आला सतह के इजलास की सदारत कर रहे थे, जिसमें अवाम की सहूलत के लिए जारी तरक्याती मंसूबों पर काम की रफ्तार और मुजवज़ा मंसूबों का जायजा लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर अफसोस जाहिर किया कि इन मंसूबों को मुकम्मल करने में ताख़ीर की गई, जिन्हें अब मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज लाहौर में जारी तरक्याती मंसूबों का दौरा किया। दौरे के दौरान पंजाब के निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी, चीफ सेक्रेटरी और मुतल्लिका आला हुकाम भी उनके हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म ने सबसे पहले अरफा करीम IT टावर के करीब लाहौर फ्लाईओवर पुल की तामीर के मकाम का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने ओवरहेड ब्रिज मंसूबे को 1 माह में मुकम्मल करने की हिदायत की। बाद में वज़ीर-ए-आज़म ने कलमा चौक के करीब जारी सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मंसूबे का मुआयना किया। इस मौके पर बातचीत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मंसूबे को 2 हफ्ते के अंदर मुकम्मल करने की हिदायत की। वज़ीर-ए-आज़म को बताया गया कि लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी का यह मंसूबा साल 2021 में 1,71,20,00,000 रुपए की लागत से शुरू होना था, लेकिन NOC जारी न होने के बायस 2 साल ताख़ीर का शिकार हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने ताख़ीर पर मुतल्लिका हुकाम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू करने की हिदायत की। उन्होंने ईद की तातीलात के दौरान काम करने वाले मज़दूरों को मामूल की अदायगी से 3 गुना ज़ायद अदायगी करने का कहा। उन्होंने कहा कि कलमा चौक के करीब मंसूबे की जल्द तकमील से आवाम के लिए आसानी पैदा होगी। मनसूबाबंदी तरक्की खुसूसी इक़दामात की वज़ारत ने सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम के तहत चौथी छमाही में तरक्याती मनसूबों के लिए 1,29 करोड़ रुपए जारी किए हैं। वज़ारत के मुताबिक आबी वसाइल डिवीज़न और आला तालीमी कमीशन को तरजीह दी गई है। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर की नमाज जनाजा आज ज़िला लकी मरवत तहसील बिटनी के इलाके ताजबी खेल में अदा की गई। नमाज जनाजा में मजहबी और सियासी रहनुमाओं, पार्टी कारकुनों और मकामी लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के नाम नेहाद साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक के हालिया इंकशाफात से पुलवामा हमले के बारे में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की एक बार फिर तायद हुई है। आज एक बयान में उन्होंने कहा कि साबिक गवर्नर के इंकशाफात से ये ज़ाहिर होता है कि भारतीय क़यादत किस तरह अपना मसरूमियत का नाम नेहाद बयानिया आगे बढ़ाने और सियासी फ़वाइद के हुसूल के लिए हिंदुत्व एजेंडे के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान से दहशतगर्दी का प्रोपेगेंडा करती है। तर्जुमान ने उम्मीद जाहिर की कि आलमी बिरादरी हालिया इंकशाफात को समझेगी और पाकिस्तान के खिलाफ खुद कर्जी के सियासी मफादात, झूठ और धोखे पर मबनी भारत की प्रोपेगेंडा मुहिम का जायजा लेगी। उन्होंने भारत पर जोर दिया कि वो हालिया इंकशाफात में उठाए गए सवालात का जवाब दे। उन्होंने कहा कि वक्त आ गया है कि भारत को उसकी इन कार्रवाइयों पर कटहरे में लाया जाए, जिसकी वजह से पुलवामा हमले के बाद आलमी अमन को खतरा लाहक हुआ। ये बात काबिल जिक्र है कि पाकिस्तान अपने तौर पर भारत के झूठे बयानिए का मुकाबला करता रहेगा और मुख्तलिफ इश्तिआल अंगेज इक़दामात का सामना करने में साबित कदमी और जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
کل جماعتی حریت کانفرنس نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی پر مجرمانہ خاموشی توڑے اور نئی دلی سے بے گناہ کشمیریوں پر اس کی بربریت کا جواب طلب کرے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری اپنے بیان میں اس بات پر افسوس ظاہر کیا کہ مودی کی سربراہی میں پھسلائی بھارتی حکومت نے غیر قانونی قبضہ جموں کشمیر کے عوام کے حق زندگی سمیت تمام بنیادی حقوق سلب کر رکھے ہیں اور دنیا خاموش تماشائی کے طور پر یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کشمیریوں کو بنیادی حقوق سے محروم رکھ کر عالمی قوانین اور معاہدوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے جرائم چھپانے اور علاقے کی صورتحال سے متعلق عالمی رائے عامہ کو گمراہ کرنے کی کوشش کے تحت مودی حکومت سری نگر میں گروپ 20 کا اجلاس منعقد کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ بھارت کے صوبے اتر پردیش میں 60 سالہ مسلمان سیاستدان اور سماجوادی پارٹی کے سابق رکن پارلیمنٹ اور اس کے بھائی کو پولیس حراست کے دوران شہید کیا گیا۔ ہندتوا پولیس حکام کے مطابق صوبے کے علاقے پرایا گراج میں عتیق احمد ان کے بھائی اشرف کو پولیس اور صحافیوں کی موجودگی میں اس وقت شہید کیا گیا جب انہیں میڈیکل کالج لے جایا جا رہا تھا۔ یہ واقعہ اتر پردیش پولیس کی طرف سے عتیق احمد کے بیٹے اور بھائی کو جعلی مقابلے میں شہید کیے جانے کے صرف 2 دن بعد پیش آیا۔ ادھر ان واقعات کے بعد اتر پردیش حکومت نے کشیدگی پر قابو پانے کے لیے 75 اضلاع میں دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گتریس نے سوڈان میں فوری جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ انہوں نے مصر کے صدر عبدالفتاح السیسی اور افریقی یونین کمیشن کے چیئرمین کے ساتھ کشیدگی کو کم کرنے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ انطونیو گتریس نے سوڈان کے فوجی رہنما عبدالفتاح البرہان اور ان کے نائب فوجی دستے کے کمانڈر محمد حمدان سے بات چیت کی اور مذاکرات پر زور دیا۔ امریکی وزیر خارجہ انتونی بلنکن نے بھی مذاکرات پر زور دیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ سوڈان کی مسلح افواج اور RSF کے فورسز کے درمیان لڑائی سے سوڈان کے شہریوں کا تحفظ داؤ پر لگ رہا ہے اور جمہوری تبدیلی کے عمل کی بحالی کی کوششیں سبوتاژ ہو رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مذاکرات کی بحالی ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔ دوسری جانب عرب لیگ مصر اور سعودی عرب کی حالیہ درخواست پر سوڈان کی صورتحال پر غور کے لیے آج ہنگامی اجلاس منعقد کر رہی ہے۔ اس سے پہلے افریقی یونین کمیشن کے چیئرپرسن موسیٰ نے بھی سوڈان میں تمام فریقوں پر جنگ بندی کے لیے زور دیا ہے۔ دبئی میں ایک رہائشی عمارت میں بڑے پیمانے پر آگ لگنے سے 3 پاکستانیوں سمیت کم از کم 16 افراد جاں بحق جبکہ 9 زخمی ہو گئے ہیں۔ دبئی سول ڈیفنس کے ترجمان کے مطابق دبئی کے نواح میں واقع الراس میں رہائشی عمارت کے 4تھے منزل میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ گروپ 7 کے رکن ملکوں نے قابل تجدید توانائی کے فروغ کی کوششوں کو تیز کرنے اور ماحول کی تباہی کا باعث بننے والے ایندھن سے جلد منتقلی پر اتفاق کیا ہے۔ جاپان کے شہر سپورو میں موسمیات، توانائی اور ماحولیاتی پالیسی کے بارے میں G7 کے وزراء کے 2 روزہ اجلاس کے آج آخری دن تنظیم کے رکن ملکوں نے 2030 تک ساحلی ہواؤں سے بجلی کی پیداوار کو 150 میگا واٹ اور شمسی توانائی کی صلاحیت کو 1 ٹیرا واٹ سے زائد تک بڑھانے پر زور دیا ہے۔ اور اب کرکٹ، پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 میچوں کی سیریز کا تیسرا T20 کرکٹ میچ کل لاہور میں کھیلا جائے گا۔ میچ رات 9 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کو سیریز میں 2-0 سے برتری حاصل ہے۔ اور اب آخر میں موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، شمالی پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 28 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 38، کراچی 31، پشاور 30، مظفر آباد 20، کوئٹہ 25، گلگت 17، مری 18، سری نگر 15، جموں 36 اور لیہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے متعلقہ حکام کو پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں پر کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے نام نہاد سابق گورنر کے حالیہ انکشافات سے پلوامہ حملے پر اس کے موقف کی ایک بار پھر تائید ہوئی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی پر مجرمانہ خاموشی توڑے۔ اقوام متحدہ، امریکہ، افریقی یونین اور دوسرے ملکوں نے فوج اور پیراملٹری ریپڈ سپورٹ فورسز کے درمیان جھڑپوں کے تناظر میں سوڈان میں فوری جنگ بندی پر زور دیا ہے۔
پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 میچوں کی سیریز کا تیسرا T20 کرکٹ میچ کل لاہور میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔